سامنے شو یتھ چھ کیمرہ ٹھیک یہ ہمارے مدثر بھیا ایک مڑ میں اندر جاتے ہوئے اور کتنا پیارا یہاں اپن نے بنایا ہے اچھا دیکھو یہ کتنا اچھا نظارہ ہے یہ دیکھیں یہ ہے یہاں کے لوگوں کا رہن سہن بالکل کتنی کم ہائٹ ہے اس کو کیونکہ یہاں اس پر سردیاں بہت پڑتی ہیں دیکھیں دیکھیں یہ ان کا کچن کتنی گزارا کرتے ہیں بیچارے یہ دیکھیں یہ کہاں پہ رہتے ہیں یہاں پہ برف اور سردیاں بہت پڑتی ہیں اس لئے یہاں پہ گزارا کرتے ہیں بہت سکون ہے بیٹی تو باقی کوئی نہیں اچھا اچھا کشمیر میں وہاں کام وام کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے تو آپ نہیں پڑھتے اچھا ٹین تک پڑھا ہے تو بس ایک بھائی ایک بہن ماں وغیرہ ماں نہیں ہے ڈیتھ ہوئی ہے کیا نہیں پاپا نے چھوڑ دیا اچھا پاپا نے چھوڑ دیا چلو کوئی بات نہیں تو اللہ تعالیٰ اچھا ہی کرتا ہے نا ہاں جی یہاں پہ کون سی آپ وہ کرتے ہو بولی زبان شینا ابھی نہیں ہوتی مطلب لائٹ آتی ہے لائٹ آتی ہے یہاں پہ بڑی زبردست جگہ ہے یہی تو ہونا چاہیے آپ اتنے خوش قسمت ہو نا بہت خوش قسمت ہم بھی وہاں آئے وہاں کی گرمی اور رہن سے نہیں کچھ الگ نہیں مطلب وہاں پہ آپ یہاں آپ سکون میں ہو بہت سکون میں ہو برائیوں سے بچے ہو آپ یہاں پہ جو کچھ آپ کا نام کیا ہے محمد اشرف اچھا بڑا مزہ ہے آپ کے ساتھ لیکن چلانی ہے یہ یہاں پہ دا ویلیج کیف ہے یہاں پہ میگی وغیرہ ریسٹورنٹ ہی چھوٹا سا جب بھی آپ یہاں پہ آؤ گے تو آپ یہاں پہ فوٹو لا رہا ہوں ہوٹل دا ویلیج کیف ہے ہوٹل ریسٹورنٹ یہ ہے اندر ہمارے بھائی جان کے ساتھ ان کی شاپ ہے یہاں پہ دکان شاپ ہمارے بھائی لوگ یہاں سے دیکھو یہاں پہ یہ ٹاور ہے اور یہاں پہ جو یہاں کے لوگ ہیں بہت پیارے ہیں یہاں کے لوگ بہت پیار ملا ان سب سے اچھا ہے بچے
चलिए जनाब ये दिखाओ ये वाला। Thank you.